साल 2025 का आखिरी सूरज तल्ख शीरी यादें छोड़कर गरूब हो गया। जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में सूरज डूबने के दिलकश नज़ारे। मुल्तान में ग़ुरूब आफ़ताब के वक्त बादल छाए रहे। बहावलपुरियों ने दुआओं के साथ आखिरी सूरज को अलविदा कहा। रहीम यार खान के शहरियों ने दरिया किनारे से सूरज को बाय बाय कहा। लोधरा के शहरियों ने भी रवां साल के आखिरी सूरज को अलविदा कर दिया। अलविदा 2025, अलविदा कौन बिछड़ा कौन मिला, कौन छोड़कर चला गया। किसी ने अपने प्यारों को खोया तो किसी ने नए रिश्ते मिले। बहुत से लोग हमेशा के लिए हमें छोड़कर चले गए। किसी ने अपने प्यारों को अपने हाथों से दफनाया तो किसी ने नए साथियों को खुशामदीद कहा। तल्ख शीरी यादें छोड़कर साल 2025 इख्तिताम के करीब। मुल्तान में साले नौ को खुशामदीद कहने की तैयारियां। न्यू ईयर नाइट पर मुल्तान में ग्रैंड आतिशबाजी होगी। इंतजामिया के ज़ेर एहतमाम बुलंद तरीन मुकाम दमदमा पर आतिशबाजी का एहतमाम। आतिशबाजी देखने के लिए हजारों अफराद घंटाघर चौक पर जमा होंगे। आतिशबाजी का खूबसूरत नजारा कर सकेंगे। ट्रैफिक पुलिस मुल्तान ने भी कमर कस ली। न्यू ईयर नाइट पर 500 से ज्यादा एहलकार तैनात किया गया। सीटीओ काशिफ असलम कहते हैं मोटरसाइकिलों के साइलेंसर उतारने पर मुकदमात दर्ज होंगे। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। दो 2025 सैलाब की तल्ख यादों के साथ अलविदा। दरियाए सतलुज ने बहावलपुर की 5 तहसीलों को मुतासिर किया। एक माह से ज्यादा अरसा तक सैलाबी रेलों ने तबाही मचाई। सैकड़ों बस्तियां मुतासिर हुई। 60,000 से ज्यादा मकीनों ने नकल मकानी की। ड्रग कोर्ट मुल्तान में एक साल में 491 केसेस दायर, 197 केसेस निपटाए गए। 315 अदालत में जेर समात। एक साल में मुलजिमों को 1 करोड़ 48 लाख रुपए जुर्माना। जाली अद्वियात बनाने वालों को सजाएं सुनाई गईं। पीएचए मुल्तान ने एक साल में 25,761 पौधे लगाए। शजरकारी मुहिम में हदफ से 128% ज्यादा पौधे लगाए गए। पब्लिसिटी फीस की मद में 345 मिलियन के कॉन्ट्रैक्ट। पीएचए की तरफ से सालाना कारकर्दगी रिपोर्ट जारी। दो 2025 में सोने की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफा हुआ। 2023 में 24 कैरात सोना 2,16,000 रुपए फी तोला। 2024 में 24 कैरात सोना 2,80,000 रुपए फी तोला रहा। 2025 में 24 कैरात सोना 4,72,000 रुपए फी तोला तक गया। निश्तर बन यूनिट से 2025 में 26,419 मरीजों का इलाज। बन यूनिट में 2,729 मरीज दाखिल हुए। नई एक्सरे मशीन, इमरजेंसी और मरीजों के लिए सराय कायम। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बन यूनिट डॉक्टर एजाज कहते हैं ऑक्सीजन टैंक और कैमरे लगाने का मुआहिदा हो चुका है। साल के आखिरी रोज डीसी लोधरा का अहम ऐलान। ओल्ड म्यूनिसिपल स्टेडियम की हालत बेहतर की जाए। 34 केनाल एराजी पर हॉकी ग्राउंड, बास्केटबॉल कोर्ट बनाया जाएगा। स्टेडियम को खूबसूरत बनाने पर खिलाड़ियों की तरफ से इजहार तशक्कुर। दो 2025 का आखिरी दिन भीगा भीगा। कुछ सर्दी का दौर बिलाखिर हुआ तमाम। जनूबी पंजाब में मौसम सरमा की पहली बारिश। मुल्तान, बहावलपुर, डिजखान, रहीम यार खान, लिया में रिमझिम। सर्दी की शिद्दत में इजाफा। बारिश गंदम समेत दीगर फसलों के लिए फायदेमंद। मौसमी अमराज, स्मोग में भी कमी होगी। जनूबी पंजाब के बासियों पर कुदरत मेहरबान। मुख्तलिफ शहरों में बारिश से सर्दी की शिद्दत में इजाफा। बाजारों, गलियों, खेतों में पानी जमा। मुजफ्फरगढ़, लियाकतपुर, मुबारकपुर, रुझान, कोटमिठन और कायदाबाद में वक्फे वक्फे से बादल बरसे। आइंदा 24 घंटे बारिश जारी रहने की पेशगोई। बारिश से गंदम में पानी की कमी पूरी होगी। रहीम यार खान में 8,34,000 एकड़ पर गंदम काश्त है। डेप्यूटी डायरेक्टर एग्रीकल्चर डॉक्टर मसूद सलीम के मुताबिक बारिश से हवा में नाइट्रोजन पौधे तक पहुंचती है। काश्तकार बाजार का दर्जा पाने वाले मंडी दलदल में तब्दील।
بارش کے بعد بہاولپور سبزی منڈی میں پھل خراب ہونے لگے، آڑھتیوں نے مٹی لگا کر سبزیوں اور پھلوں کو پانی سے بچایا، مزید بارش کی صورت میں سامان خراب ہونے کا خدشہ۔ ڈی جی خان ٹریفک پولیس نے نئے سال کو خوش آمدید کہا۔ ضلعی ٹریفک آفیسر عامر رفیق نے اسٹاف کے ہمراہ نئے سال کا کیک کاٹا اور لائسنس بنوانے آئے شہریوں کو کھلایا، شہریوں کو ہلڑ بازی اور آتش بازی نہ کرنے کی ہدایت۔ بورڈ آف ریونیو پنجاب کا بڑا فیصلہ، اب زبانی لین دین پر انتقالات نہیں ہوں گے، وزارت کے علاوہ کسی بھی زبانی دعوے پر انتقال منظور نہیں ہوگا، ہبہ، رہن اور تبادلے کے لیے دستاویزات لازم قرار، نوٹیفیکیشن جاری۔ دو ہزار 25 بھی گزر گیا لیکن سٹی جوڈیشل کمپلیکس ملتان کا منصوبہ مکمل نہ ہو سکا، فنڈز کی عدم دستیابی کے باعث منصوبہ سست روی کا شکار رہا۔ 11 منزلہ جوڈیشل ٹاور کی 10 منزلیں مکمل، سٹرکچر بھی تیار، فنشنگ کے لیے 3 ارب روپے سے زائد درکار۔ محکمہ جنگلات کی مبینہ غفلت، کندریاں فارسٹ پارک بنیادی سہولیات سے محروم، 50 ایکڑ پر مشتمل پارک تیار کرنے پر 18 کروڑ روپے لاگت آئی، 2 سال گزرنے کے باوجود ٹرک شاپ اور کینٹین فعال نہ ہو سکی، جھولے اور بینچ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سیکیورٹی کے بھی ناقص انتظامات۔ پنجاب خیبر پختونخوا کو ملانے والی سڑک پر ٹریفک کی روانی متاثر، گنے سے لوڈ ٹرالیوں کے باعث چیک پوسٹ پر ٹریفک جام، مسافر پھنس گئے، گاڑیوں کی قطاریں، آمد و رفت معطل ہونے سے اشیاء کی سپلائی بھی متاثر۔ سول ڈیفنس ملتان کی غیر قانونی پیٹل یونٹس کے خلاف کارروائیاں، سول ڈیفنس آفیسر ارشد حمید سندھو کہتے ہیں منظم مافیا کے خلاف جنگ جاری ہے، کمشنر ڈپٹی کمشنر کی ہدایت پر آپریشن کیا، مشینیں تحویل میں لے کر یونٹس مسمار کر دیے جائیں گے۔ ہائی کورٹ ملتان بینچ میں پولیس مقابلے سے متعلق کیسز کی سماعت، جسٹس ازا جاوید کا سی پی او کو مکمل انکوائری کا حکم، پٹیشنر کے مطابق پولیس نے گھر میں گھس کر 14 سالہ عائشہ اور والد عبدالشکور کو قتل کیا، سی ٹی ڈی حکام کے مطابق عبدالشکور منشیات کیس میں ریکارڈ یافتہ ہے۔ وزیر اعلیٰ سدرا پنجاب پروگرام کے فوکل پرسن کا قادرپورہ کا دورہ، شہریوں سے صفائی ستھرائی کے بارے دریافت کیا، عاصم محمود نے ڈپٹی کمشنر کے ہمراہ جی ٹی روڈ پر واقع قبرستان کا دورہ بھی کیا اور صفائی معاملات کا جائزہ لیا، شہریوں کی شکایات پر قبرستان کی 4 دیواری بنانے کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر راجن پور عمران حسین کا دورہ جامپور، تحصیل اسپتال میں فراہم کردہ طبی سہولیات کا جائزہ، مریضوں کی عیادت، فراہم کردہ سہولیات بارے دریافت کیا، ڈاکٹرز کی حاضری، صفائی انتظامات بھی چیک کیے۔ خواجہ فرید یونیورسٹی رحیم یار خان میں اسمارٹ کیمپس سسٹم متعارف، 4 جنریشن یونیورسٹیز کے تصور کے تحت اسمارٹ کیمپس کا عملی نفاذ، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر عامر اعظم خان کہتے ہیں سیکیورٹی اور نظم و ضبط میں نمایاں بہتری ہوگی۔ کوٹ سلطان میں پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی زیر اہتمام تقریب، اساتذہ کو نقد انعامات اور تعریفی سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا، چیئرمین ٹاسک فورس مزمل محمود کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ قیدیوں کو سردی سے بچانے کے لیے اقدامات، ڈسٹرکٹ جیل بہاول نگر میں جرسیاں اور جرابے تقسیم، سپرنٹینڈنٹ سید حسن مجتبیٰ کا کہنا ہے قیدیوں کی دیکھ بھال جیل انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے، بنیادی حقوق کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ ہیڈ ماسٹرز ایسوسی ایشن لیا کے نومنتخب عہدیداروں کی حلف برداری، سی ای او تعلیم ڈاکٹر عبدالقیوم خان، ڈی ای او چودھری رضوان کی شرکت، صدر راشدہ اشرف، جنرل سیکریٹری چودھری شکیل نے حلف اٹھایا۔ نئے سال پر ڈی ایچ اے بہاولپور کچھ نیا کرنے جا رہا ہے، کل ڈی ایچ اے کی طرف سے بڑا اور منفرد اعلان متوقع، ڈی ایچ اے حکام نے تفصیلات راز میں رکھ لی، نیا اقدام خطے کی معیشت کے لیے گیم چینجر ثابت ہونے کا امکان۔